से क्यों निकाला? अगर हमें तंग करने की कोशिश की तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे. Our support is not a blank check. Pak Fauj Zindabad, Pakistan Zindabad. जी अस्सलाम वालेकुम. प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि पाकिस्तान में करप्शन बढ़ गई है, इसका जिम्मेदार कौन है? पाकिस्तान में करप्शन बढ़ गई है, इसका जिम्मेदार कौन है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के हवाले से कि मुख्तलिफ ममालिक में दुनिया भर के 180 ममालिक में जो करप्शन के बारे में तासुर पाया जाता है, करप्शन के हवाले से उसके खात्मे के लिए हुकूमतें क्या इकदाम करती हैं, उस पर एक बेस्ड सर्वे करवाया जाता है जिसको ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल हर साल शाया करवाती है. और इस साल के शाया होने वाले सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की तनजुल हुई है 2018 के मुकाबले में, यानी कि 2018 के मुकाबले में पाकिस्तान में करप्शन ज़्यादा हुई है, करप्शन के खिलाफ इकदाम ज़्यादा फ़ायदा मंद नहीं हुए. 2018 में जो पाकिस्तान का दर्जा था वो 117 था और 2019 में उसमें तनजुली आके 120 पे चला गया है पाकिस्तान. इस तरह से स्कोर भी किया जाता है मुख्तलिफ ममालिक को. 2018 में पाकिस्तान का स्कोर था 33, यानी कि बेहतरी थी, करप्शन इतनी ज़्यादा नहीं थी, करप्शन के खिलाफ इकदाम भी मौसर थे, जबकि 2019 में पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत में ये स्कोर आ गया है 32 पे. अब मामला ये है कि जो इस वक्त हुकूमत है पाकिस्तान तरीके इंसाफ की, उनका तमाम का तमाम नैरेटिव, उनका तमाम का तमाम बयानियां करप्शन पर ही बेस करता है. ये ऐसी बुनियाद है जिस पे ना सिर्फ इस जमात की बल्कि इस हुकूमत की भी बुनियाद कायम है. तहरीक इंसाफ इमरान खान का ये जमात कायम करने का मकसद ये था कि मुल्क में जो नाइंसाफी है, जो करप्शन है, उसको ख़त्म किया जाए. और इसी बुनियाद पे इमारत खड़ी की अपनी जमात की इमरान खान साहब ने, और फिर इसी बयानिए पे वोट हासिल किए और इसी बयानिए पे हुकूमत कायम की. अब मामला ये भी है कि एक तरफ तो आधी से ज़्यादा ऑपोजिशन, आधे से ज़्यादा सियासतदान वो जेलों में कैद हैं, लेकिन क्या वजह है कि फिर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट कहती है कि पाकिस्तान में करप्शन बढ़ गई है? इसके अलावा जिन ममालिक के साथ पाकिस्तान को रखा गया है उनमें नाइजर है, मालदोवा है. इन ममालिक के नाम शायद ही कभी आपने सुने होंगे, लेकिन ये वो ममालिक हैं जहां पे इंतहाई गवर्नेंस की बदतरीन सूरत हाल है. करप्शन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो करप्शन के बारे में रिपोर्ट है वो कहता है कि जी 2018 में पाकिस्तान ने करप्शन के खिलाफ इकदाम में 33 नंबर हासिल किए, 2019 में पाकिस्तान का स्कोर एक नंबर की कमी के बाद 32 था. ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ये भी कहती है कि जो गुज़श्ता रिपोर्ट्स थी उनके मुताबिक 2010 से लेके 2018 तक पाकिस्तान करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में मुसलसल बेहतरी दिखा रहा था और 10 सालों में ये पहली बार है कि पाकिस्तान ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में तनजुली दिखाई है. पिछले 10 सालों में 2010 से लेके 2018, जिसमें पीपल्स पार्टी का दौर भी शामिल है और नून लीग का दौर भी शामिल है, एक तरफ तो ये सूरत हाल है रिपोर्ट की, लेकिन रिपोर्ट का अगर मुकम्मल जायजा लिया जाए तो रिपोर्ट ये भी कहती है कि 2019 में दुनिया भर के अक्सर ममालिक करप्शन कम करने में कारकर्दगी नहीं दिखा सके. यहाँ तक कि जो करप्शन से फ्री मुल्क है डेनमार्क, जिसका नंबर वन है, उसका पॉइंट भी 2019 में कम हुआ, क्योंकि डेनमार्क में भी करप्शन के खिलाफ इकदाम कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं रहे. इस तरह G7 के जो इंतहाई तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो भी करप्शन पे काबू पाने में कोई बहुत अच्छा किरदार अदा नहीं कर सके. इस तरह अमेरिका के बारे में भी अगर बात की जाए तो अमेरिका में भी पाकिस्तान का पॉइंट तो सिर्फ एक कम हुआ है 2019 में 2018 के मुकाबले में, लेकिन अमेरिका में पिछले 8 सालों के दौरान पहली बार हुआ है कि 2019 में 2 पॉइंट की कमी आई है, यानी कि अमेरिका जैसे मुल्क में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो है उसमें तनजुली आई है, उसमें कुछ बेहतरी नहीं आई. तो अगर पूरी दुनिया में ये ट्रेंड देखा जा रहा है करप्शन के खिलाफ, तो क्या पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत को मुरद इल्ज़ाम ठहराया जा सकता है? इन तमाम मामलों पर हम बात करेंगे, लेकिन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट ऐसे वक्त में सामने आई है जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मौके पर वहाँ पर मुख्तलिफ इवेंट्स के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान करप्शन मामलात पर ही और वो कितना बड़ा नासूर है करप्शन, इसकी अहमियत पे जोर दे रहे हैं. ऐसे ही एक इवेंट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने करप्शन के बारे में क्या कहा, टेक अ लिसन. वी फेस
deteriorating, degenerated institutions. What corruption does, number one thing, the what the corrupt do is they destroy state institutions, because that's the only way they can make money. If I want to make money, I have to hamstring all institutions that dispense justice. So that's a big problem. You can destroy state institutions very quickly, but to restore them takes time. So we are in the process. It's a slow process, but gradually, we institution by institution, we are restoring them. ایک طرف وزیراعظم عمران خان ڈیووس میں کرپشن کے خلاف گفتگو کر رہے تھے اور یہاں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آ گئی ہے کہ پاکستان میں کرپشن بڑھ گئی ہے. اس طرح ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اپنی رپورٹ میں یہ بھی واضح کیا ہے کہ کون سے ایسے اقدامات اٹھانے چاہیے کہ جن کی بنیاد پہ کرپشن میں کمی واقع ہو سکتی ہے. اس میں ہے کہ جی اپنی الیکٹورل انٹیگریٹی جو ہے آپ اس کو اسٹرینتھن کریں, حکومتیں اپنے شہریوں کو مزید مضبوط بنائیں, صحافیوں کو تحفظ دیں, سول سوسائٹی کو انگیج کریں, ڈیبیٹ کریں, ڈسکشن کریں, پالیسی سازی میں انہیں شامل کریں, صحافیوں کو تحفظ دیں, اپنے عوام کو تحفظ دیں, سول لبرٹیز, عوامی حقوق, عوامی آزادی ان کو یقینی بنائیں, لابنگ کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں انہیں کنٹرول کریں, کنفلکٹ آف انٹرسٹ, مفادات کا تصادم انہیں کنٹرول کریں. اور ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ تجویز دی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہ پولیٹیکل فائنینسنگ کو کنٹرول کریں, یعنی حکومتوں کو اگر کوئی نجی افراد پولیٹیکلی فائنینس کر رہے ہیں یا پارٹیز کو, سیاسی جماعتوں کو اگر کوئی فنڈ کر رہا ہے تو ان کو کنٹرول کیا جائے. یہاں پہ آپ کو دکھانا بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ ڈیووس میں وزیراعظم عمران خان نے آج صبح اپنی ایک بریک فاسٹ میٹ میں کیا کہا کہ ان کے دورہ ورلڈ اکنامک فورم کو کون سپانسر کر رہا ہے, فائنانس کون کر رہا ہے. ٹیک ا لسن. فرسٹ آف آل آئی وڈ لائک ٹو تھینک مسٹر ٹرمپ سیگل, ہی از انسٹرومنٹل ان گیٹنگ می ہیئر. Otherwise, the sum of $450,000 for two nights was, I would not have burdened my government for this huge amount for two nights. So Ikram Sehgal got together and with Imran Chaudhry, my other friend, and so they sponsored it. So it's the cheapest any Pakistani prime minister has ever come to. So یہ وزیراعظم عمران خان کی گفتگو آپ نے سنی, اسی چیز کو ایڈریس کیا آج ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اپنی رپورٹ میں کہ پولیٹیکل فائنینسنگ جو ہے اس کو روکا جائے. تو اب سوالات اٹھانے کا وقت آیا ہے اور سوال یہ بنتا ہے کہ کیا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی کارکردگی رپورٹ ہے یا اس کو اس تناظر میں دیکھا جائے کہ دنیا بھر میں یہ ٹرینڈ نظر آ رہا ہے. میرے پاس ڈبیٹ کرنے کے لیے آج بڑا زبردست پینل آف گیسٹ موجود ہے. پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کریں گے سینئر مرکز رہنما ہیں, سینئر سیاستدان ہیں ریاض فتیانہ صاحب. مسلم لیگ نون اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت, جن کے حوالے سے کہا گیا کہ 2018 میں پاکستان میں کرپشن کم تھی. طارق فضل چودھری صاحب سینئر مرکزی رہنما ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی سے مجھے جوائن کر رہے ہیں سینئر مرکز رہنما ہیں عاجز دھامرا صاحب, اور میرے ساتھ ہیں لاہور سے پل ڈیٹ کے سربراہ ہیں احمد بلال محبوب صاحب, عادل گلانی جو کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کے ایم ڈی ہیں. عادل گلانی صاحب, کیونکہ آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, یہ کیا تہلکہ ہے, یہ کیا رپورٹ ہے؟ بہت سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ جی یہ کوئی سائنٹیفک رپورٹ نہیں ہے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی کریڈیبلٹی پہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, کہا جا رہا ہے کہ جی اس رپورٹ میں کوئی ڈیٹا نہیں ہے, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی آپ نون لیگ کی طرف ٹلٹڈ ہے یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا پاکستان چیپٹر. وٹ از حقیقت کیا ہے سر, وٹ از دا ٹروتھ؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ میں آپ کو جیسے بتا رہا تھا ابھی کہ کرپشن پرسپشن انڈیکس جو ہے یہ ایک رپورٹ ہے جو کرپشن کی اسکورنگ کرتی ہے مختلف ممالک کے دنیا کے, جس میں کہ انٹرنیشنل 13 ایجنسیز ہیں جو کہ اپنے انویسٹمنٹ کے لیے اسیسمنٹ کے رپورٹ نکالتے ہیں. اس میں وہ کرپشن کا بھی ہوتا ہے, اس ملک کے اندر کرپشن کیا ہے, اس ملک کا جوڈیشل سسٹم کیا ہے, اس ملک کے اندر کانٹریکٹ لیں گے تو پیسہ دینا پڑتا ہے نہیں پڑتا, وہاں پہ اگر ہمارا کوئی ڈسپیوٹ ہو گیا تو اس میں ریکوری آئے گی نہیں آئے گی, انٹرنیشنل آربیٹریشن, تو وہ سارے کوشچن پوچھ کے, اور اس میں
جہاں پہ ابھی ہمارے گئے ہوئے ہیں یہ ورلڈ اکنامک فورم وہ بھی شامل ہے, اس کی بھی رپورٹ ہے, اس کے اندر رول آف لا جسٹس کی بھی رپورٹ ہے, اس میں امریکن ڈیٹا ان کا سب موجود ہے, سارا ڈیٹا ویب سائٹ پہ موجود ہے, اگر جا کے پڑھیں. یہ میں پوری آپ کو لے کر آیا ہوں, یہ 40 pages کی جو ہمارے اس پہ اس کے اندر اور ڈیٹیل ہر جو سورس ہے, جیسے ورلڈ اکنامک فورم ہے, ورلڈ اکنامک فورم کا کوشچن جو پوچھا جاتا ہے کرپشن کے بارے میں وہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا آپ کی کنٹری کے اندر کوئی فرم جو کام کرے گی تو کیا اس کو یعنی پیسہ لینے کے لیے کوئی پیسہ یعنی کانٹریکٹ کام لینے کے لیے کوئی برائب دینی پڑتی ہے امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے, پبلک یوٹیلیٹی کے لیے, اینول ٹیکس پیمنٹ کے لیے. یہ سروے بیسڈ ہے نا ان کا اپنا جو ہے سروے اسیسمنٹ ہے جو کہ وہ سروے کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنی رپورٹ دیتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ورلڈ بینک جیسے ہے وہ کہتا ہے کہ اگر اس کا زیادہ ہے تو وہ دنیا بھر کی ایجنسیز ہیں 13 ان کی رپورٹ 13 ایجنسیز کی رپورٹ, ان میں سے ایک ورلڈ اکنامک فورم بھی ہے جہاں پر پرائم منسٹر صاحب گئے ہوئے ہیں اور سروے کنڈکٹ پاکستان کے 8 اور ہیں, پاکستان کے لیے 8 سروے ہیں ٹوٹل میں, ورلڈ اکنامک فورم ہے, ورلڈ بینک ہے اور اس کے اندر رول اور کریڈیبلٹی پر تو کوئی کوشچن نہیں, تو اس کا سوال ہی نہیں کیونکہ یہ ان کی رپورٹس ہیں اور اس رپورٹ کو وہ اس کے حساب سے پاکستان کو لون ملتا ہے آئی ایم ایف کا, اس کے ورلڈ بینک کا لون ملتا ہے, اس کے حساب سے پرائیویٹ بینک کا لون ملتا ہے اور یہ پچھلے 20 سے چل رہی ہے. اور ان سروے میں چانسز آف ایرر کتنے ہوتے ہیں؟ اس میں 4-5% تو ہر جگہ ایرر کا موجود ہے, بالکل ہے, چانسز آف ایرر تو سروے کے اندر موجود ہوتا ہے. ٹھیک, لیکن اس میں ہم یہ ٹرینڈ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو اس دفعہ پوری دنیا بھر کا 180 کنٹریز کا آیا ہے تو دنیا بھر میں جو ہے کرپشن کے خلاف انڈیکسز میں کمی آئی ہے, ایون امریکہ تک میں, ڈنمارک کا بھی 1 point کم ہوا ہے, امریکہ کے 2 points کم ہوئے ہیں, G7 کے باقی تمام ممالک ان کے پوائنٹس کم ہوئے ہیں, تو یہ اوور آل ٹرینڈ ہے نا. اوور آل ٹرینڈ یہ ہے کہ اس دفعہ جو رپورٹ آئی ہے اس نے یہ کہا گیا ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل نے لاسٹ ایئر یہ اناؤنس کیا تھا کہ دنیا میں 2018 میں $4.2 trillion کی کرپشن ہوئی ہے, 180 کنٹری سے ڈیوائڈ کرنے ایوریج تو $20 billion کی کرپشن ہے, جبکہ پاکستان کا ایف بی آئی کا ریونیو جو ہے وہ $30 billion ہے. تو یہ رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ دنیا کی اوور آل ہر کنٹری میں کرپشن بڑی ہے آن دا ایوریج, کسی کنٹری میں کم بھی ہوئی ہے, مگر کینیڈا کے اندر 4 کم ہوا ہے, فرانس میں 3 کم ہوا ہے, انگلینڈ میں 3 کم ہوا ہے, یو ایس کے اندر 2 کم ہوا ہے, ہمارا تو 1 کم ہوا ہے جی, اور دیٹ مین کہ وہ کنٹری ہم سے زیادہ کرپٹ ہو گئے, ٹھیک ہے نا, اور اس کے حساب سے یہ ہوا ہے کہ یہ جو کرپشن ہے اس میں سب سے کلین کنٹری جو ہے وہ ڈنمارک ہے, ڈنمارک کا 1 اسکور کم ہوا ہے, 88 سے 87 ہو گیا, تو یہ اور ایک اسکور کم ہونا یہ نہیں بتاتا کہ آپ کیا کرپشن بڑھ گئی ہے کم ہوئی ہے, اسکور اگر فرق پڑتا ہے تو وہ بڑھتا ہے 5-6 سے, ملیشیا کا اسکور جو ہے وہ 6 بڑا ہے اور اس کا رینک 10 بڑا ہے, اس کنٹری میں کرپشن کم ہوئی ہے, کرپشن کم ہوئی کیونکہ سر یہ پوائنٹ دوبارہ بتائیے گا, اس کا مطلب یہ ہے, تاریخ صاحب آپ لوگ بھی سن لیں کیونکہ نون لیگ اس پر کافی جو ہے صبح سے شور مچا رہی ہے, کہ 1 کم ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کرپشن بڑھ گئی ہے, سوال ہی نہیں ہے, کیونکہ ایک دیکھیں نا اگر آپ 3% بھی مارجن, حالانکہ 4-5% تو انٹرنیشنل لیا جاتا ہے, اس کے اندر لکھا ہوا ہے سروے میں 4.5% ہے, ٹھیک ہے, اگر 5% ہے تو 33 کا 5% کتنا ہوتا ہے 0.25 marks, تو اگر یہ 31 بھی ہو جاتا تو بھی سیم رہتا, مارجن آف ایرر کے اندر ہے یہ, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. احمد بلال محبوب صاحب, سر میں آپ سے کمنٹ دینا چاہوں گی, آپ کی ایکسپرٹ اوپینین, آپ نے رپورٹ بھی پڑھ لی ہے, آپ نے عادل گیلانی صاحب کی جو ایکسپلینیشن ہے وہ بھی سن لی ہے, واٹ ڈو یو سے سر؟ جی دیکھیے, یہ تو بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ایک پرسپشن ہے, ٹھیک, یعنی یہ کرپشن کو ناپنے کا براہ راست کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ تاثر ہے اور بڑے سائنٹیفک انداز میں یہ تاثر کلیکٹ کیا جاتا ہے, اور میرے خیال میں دنیا میں غالباً اور کوئی اتنی باقاعدگی سے سال بہ سال اتنے سائنٹیفک انداز میں پرسیپشن کی میجرمنٹ نہیں کرتا جتنا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کرتی ہے, لہٰذا یہ بات تو طے ہے کہ ہمیں اس بات اس کے اوپر اعتبار کرنا ہے. یہ الگ بات ہے کہ جن حکومتوں کو بعض اوقات امبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ کوئی اسکور کم ہو گیا یا رینکنگ نیچے آ گئی, تو پھر وہ عموماً کوشش یہ کرتے ہیں یہ تاثر دینے کی کہ یہ کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس پہ اعتماد کیا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, البتہ میں عادل گیلانی صاحب چونکہ اس آرگنائزیشن سے وابستہ ہے ان کی بات زیادہ قابل اعتبار ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 33 سے 32 ہونا بہرحال کمی کی علامت ہے, بہت خفیف کمی ہوئی ہے, بہت تھوڑی کمی ہوئی ہے, لیکن اضافہ تو نہیں ہوا.
لیکن یہ خاص طور پہ ایسی حکومت کے لیے جس کا پورا پلانک جو تھا، جس کا پورا دار و مدار ایک نقطے کے اوپر فوکس تھا کہ کرپشن کو ایڈریس کرنا ہے، اگر ان کے دور حکومت میں سکور اگر ایک ڈگری کم ہوتا ہے اور رینکنگ 3 ڈگری نیچے گر جاتی ہے، تو یہ ان کے لیے میرے خیال میں امبیرسمنٹ کا باعث ہے، تشویش کی بات ہے، انہیں اس بات کا ادراک کرنا چاہیے اور چیزوں کو بہتر کرنا چاہیے۔ دیکھیے ایوریج ہے دنیا کا 43 جی. ہم 32 ہیں، یعنی دنیا کے مقابلے میں بھی 11 پرسنٹیج پوائنٹ کم ہے۔ ایشیا پیسیفک کا ایوریج ہے 45، ہم 32 پہ ہیں، یعنی 12 پوائنٹ ہم اس سے بھی 13 پوائنٹ کم ہیں۔ تو یہ پاکستان کے لیے خفت کی بات ہے، شرمندگی کی بات ہے۔ پی ٹی آئی کے لیے تو ہے، لیکن وہ اس کے بعد ہے۔ پہلی بات ہے کہ بطور کنٹری، ایک ملک کے طور پہ یہ ہمارے لیے بہت شرمندگی کی بات ہے۔ ٹھیک، اور یہ 10 سال میں، یعنی یہ پہلی بار ہوا۔ جو چیز اس کو زیادہ اسٹرانگ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ 10 سال کا ٹرینڈ یہ ہے کہ یہ آہستہ آہستہ ہماری پوزیشن بہتر ہو رہی تھی، یہ پہلی دفعہ 10 سال میں کہ ہماری پوزیشن خراب ہوئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مل کے اس کو میرے خیال میں ایک سنجیدہ چیز بناتی ہیں۔ اس کو برش آف نہیں کیا جا سکتا کہ یہ بہت معمولی ہے، اس کو کوئی خاص اہمیت نہیں دینی چاہیے۔ میرے خیال میں اس کو اہمیت دینی چاہیے، اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، اور جو انہوں نے ریکمنڈیشن دی ہیں وہ ہمارے پاکستان کے بارے میں تو بالکل ٹھیک فٹ بیٹھتی ہیں۔ دیکھیے پاکستان کے اندر کوئی انتظام نہیں ہے پولیٹیکل فائنانس کو چیک کرنے کا۔ پولیٹیکل فائنانس کا معاملہ پاکستان میں بہت خراب ہے۔ سیاسی پارٹیوں کا کہاں سے پیسہ آ رہا ہے، کتنا آ رہا ہے، سیاسی پارٹیوں کی فنڈنگ کی بات بھی کی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اپنی رپورٹ میں، الیکشن کمیشن کے پاس اس کا کوئی انتظام نہیں چیک کرنے کا۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ میں سفارشات پہ، ریکمنڈیشنز پہ، تجاویز پہ احمد بلال صاحب تفصیل سے ذرا بات کروں گی۔ عاجز دھامرا صاحب، کیا کہیں گے آپ اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے بارے میں؟ عادل گیلانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک پوائنٹ کم ہونا یہ ڈپکٹ نہیں کرتا کہ پاکستان میں کرپشن بڑھ گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں گردیا، میرے خیال میں یہ بات کہہ دینا کہ اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے، مگر یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ آگے چل کے اللہ معاف کرے کہ جب اگلے سال کی رپورٹ آئے گی تو کیا ہوگا۔ مطلب جو پہلے 10 سال کی رپورٹس ہیں، آپ اس کی ٹریک ریکارڈ دیکھ کریں، جن پارٹی کے اوپر کنٹینر پہ بیٹھ کے آپ چور چور کا الزام لگاتے رہے اور پاکستان کے سنجیدہ حلقوں کی توجہ اپنی طرف کراتے رہے کہ ہم آتے ہی معاملات ٹھیک کر دیں گے۔ چلو، تمام دوسرے معاملات میں آپ نے معاملات ٹھیک کیے یا نہیں کیے وہ ایک الگ بحث ہے، مگر میں موضوع کی طرف آنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک مایوس کن صورتحال ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جن کو پی ٹی آئی نے ایک جھانسا دیا تھا تبدیلی کا۔ اب یہ تبدیلی سرکار کی یہ رپورٹ جو ہے، اچھا اس سے پہلے پی ٹی آئی کیا کرتی تھی؟ پی ٹی آئی انہی رپورٹ کو لے کے ٹاک شو میں بیٹھ جاتی تھی اور ان کے پرچم لہرا لہرا، جو پیجز تھے ان کو لہرا لہرا کے ہم سے بات کرتے تھے کہ جناب آپ تو چور ہیں، آپ تو آج رپورٹ کے مطابق چور ہیں، ہم نہیں کہتے ہیں آج آپ رپورٹ کے پرچے لے کے آئے ہیں۔ میں ان کو معاف کرتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ یہ مکافات عمل ہے، پی ٹی آئی کو سمجھ لینا چاہیے اس رپورٹ سے، کیونکہ بہت سارا ایسا عمل جو پی ٹی آئی کرتی رہی وہ ہم نے نہیں کیا ایکٹ ان سے، حالات خود بخود ان کو آئینہ بن کے اپنا چہرہ دکھا رہے ہیں۔ نہیں، یہ حالات ہی ہیں۔ اگر کرپشن بڑھ گئی ہے، عاجز دھامرا صاحب آپ کے بیانیے کے مطابق، پیپلز پارٹی کے بیانیے کے مطابق اگر کرپشن بڑھ گئی ہے تو معاف کیوں کر رہے ہیں؟ پھر تو آپ کو پکڑ لینا چاہیے، جواب دہی کرنی چاہیے۔ عاجز صاحب، میں آپ کے پاس آتی ہوں۔ طارق فضل صاحب، عادل صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ایک میں اور بات بتا دوں، یہ کرپشن رپورٹ ہے وہ پورے پاکستان کی۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، پاکستان کی کرپشن رپورٹ میں فیڈرل گورنمنٹ کے اندر پی ٹی آئی ہے۔ دیٹس این امپورٹنٹ پوائنٹ۔ فیڈرل گورنمنٹ ہے، پی ٹی آئی فیڈرل گورنمنٹ کے اندر ایم کیو ایم ہے، اس کے ساتھ جی ڈی اے ہے، اس کے ساتھ مینگل گروپ ہے، اور سندھ کے اندر پیپل پارٹی ہے، اور اس طرح الگ الگ ہیں۔ تو ان سبوں کا مل کے ہے۔ طارق صاحب، آپ لوگ گورنمنٹ میں نہیں، آپ لوگ شکر کریں، شکرانے کے نواب مل پڑے کہ آپ لوگ گورنمنٹ میں نہیں ہیں۔ دیکھیں، گزارش ہے جی کہ عادل گیلانی صاحب نے بڑی تفصیل سے بات کی، میں بھی بڑی توجہ سے سن رہا تھا۔ خالصتاً ایک ٹیکنیکل چونکہ یہ سبجیکٹ ہے، آج صاحب سے جواب لے لیں، حالانکہ وہ سندھ کی بات کا، آپ کی اجازت کر لیں، کر لیں جی۔ آجے صاحب، یہ اس رپورٹ میں صرف وفاقی حکومت نہیں، سندھ کی گورنمنٹ بھی شامل ہے، یہ پاکستان کی رپورٹ ہے۔ آئی ایگریڈ۔ اور تو ماضی کی جو رپورٹیں تھیں اس میں بھی ایک پارٹی کی چاروں صوبوں میں حکومت نہیں تھی، مگر یہاں پر پاکستان میں 4 فیڈریٹری یونٹ ہیں،
اور ایک وفاق حکومت کرتا ہے. چلو ایک صوبے کو اگر آپ نکال بھی دیں ریشو کے مطابق تو تین صوبوں میں ایک ہی پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور فیڈرل میں بھی ایک ہی پارٹی کی گورنمنٹ ہے. ٹھیک ہے, آپ ریشو کی بات کر رہے ہیں. طارق صاحب, طارق میں کیے گا بات. جی میں عرض کر رہا تھا جی کہ چونکہ احمد بلال صاحب نے بھی اور گیلانی صاحب نے تفصیل سے بات کی اور ہم نے سنا, کیونکہ ایک ٹیکنیکل سبجیکٹ ہے اور میں تو یہی چاہ رہا تھا کہ ناظرین جو ہیں اس کے جو ٹیکنیکل پہلوز ہیں انہیں سمجھنے کی کوشش کریں, کیونکہ انفارچونیٹلی اگر میں ایز منسٹر ایک آرگنائزیشن کو ہیڈ کر رہا ہوں اور مجھے رپورٹ ملتی ہے کہ اس آرگنائزیشن کے اندر کرپشن ہو رہی ہے, تو ہمارا رویہ کیا ہے, جو ہمارا ایک المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس منہ کو بند کرنے کی کوشش کریں گے کہ جو کہ اس کرپشن کی نشاندہی کرے گا. مطلب میری کوشش یہ نہیں ہوگی, میں مثال دے رہا ہوں کہ میں اس ادارے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کروں, اور بجائے اس کے کہ آپ اس کو تنگ کرنے کی کوشش کریں کہ جس نے یہ نام لیا ہے. یہی رویہ آج آپ کو حکومت کا نظر آ رہا ہے. دیکھیں اگر آپ اس کو ایک جملے کے اندر اس کو آپ سم اپ کریں تو وہ یہ ہے کہ پاکستان نواز شریف کے دور حکومت میں کم کرپٹ تھا اور پاکستان عمران خان کے دور حکومت میں زیادہ کرپٹ ہوا ہے. ایک منٹ, گیلانی صاحب کیا یہی مطلب لیا جا سکتا ہے اس کا؟ نہیں, اب گیلانی صاحب نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے, مجھے ذرا بات مکمل کرنے دیں. ایک لائن میں گیلانی صاحب جواب دیں ذرا, کیا یہی مطلب ہے رپورٹ کا؟ میں نے کہا یہ مطلب نہیں لیا, یہ مطلب نہیں, نہیں یہ مطلب نہیں. گیلانی صاحب نے میرے کو رپورٹ تیار کروائی ہے نا, احترام ہے بزرگ, انہوں نے نہیں کرائی, انہوں نے نہیں کرائی رپورٹ. یہ رپورٹ جو ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان یا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا کوئی اس میں دخل نہیں ہے. یہ تو 13 اداروں نے کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں کرپشن پہ, بٹ آپ نمائندگی تو اس ادارے کی کرتے ہیں. ایکسپلین کر رہا ہوں میں رپورٹ کے بارے, رپورٹ کے لحاظ سے پاکستان میں ایک اسکور کم ہوا ہے اور کرپشن بڑی پرسپشن ہے. ان کے لیے سویپنگ اسٹیٹمنٹ دینا ہماری طرح مشکل ہے. اسی پاکستان میں رہنا ہے, پاکستان میں رہنا ہے, اپنی آرگنائزیشن کو چلانا ہے, اس لیے یہ کسی کنٹروورسی میں نہیں پڑیں گے وتھ آل ڈیو ریگارڈس ٹو ہم, اور کرنا بھی اسی طرح چاہیے. لیکن جو یہ دعوے دار تھے کہ جناب ہم اگر حکمران چور ہیں, کرپٹ ہیں, تو نظام نیچے اسی طرح ہوتا ہے, مہنگائی بھی ہوتی ہے, بجلی بھی مہنگی ہوتی ہے, گیس بھی مہنگی ہوتی ہے. اگر آپ انڈائریکٹ اس رپورٹ کو لیں تو وہ ساری علامات, جیسے میں ایک ڈاکٹر ہوں نا, ایک بخار ہوتا ہے تو وہ ایک علامت ہوتی ہے. بخار ٹی بی کی وجہ سے بھی ہے, بخار کینسر کی وجہ سے بھی ہے, بخار گلے خرابی کی وجہ سے بھی ہے, بخار جو ہے وہ یورین انفیکشن کی وجہ سے بھی ہے. 10,000 سے زائد ریزنز ہیں ایک بخار کی. جب یہ کہتے ہیں جی جب حکمران چور اور کرپٹ ہوتے ہیں تو اس کی 10,000 آگے علامات ہوتی ہیں, انڈیکیشنز ہوتی ہیں, 10,000 جگہ بخار ہوتا ہے. اس طرح آپ اس ملک کو ناپ لیں, جہاں جہاں آپ دیکھیں گے وہاں پہ. اب یہ تو ایمنسٹی اپنا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل آپ کو یہ تو نہیں بتا سکتی کہ پاکستان میں پٹواری پہلے کتنے پیسے لیتا تھا, آپ کتنے لے رہا ہے, ایس ایچ او کتنے پیسے لیتا تھا, آپ کتنے لے رہا ہے. انہوں نے آپ کو ایک مجموعی بات بتائی ہے کہ وہ جو بہت بڑے دعوے دار تھے جن کا اصل دعویٰ یہ تھا کہ کرپشن کا خاتمہ. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک پوائنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کرپشن بڑھ گئی ہے, لیکن آپ انسسٹ کر رہے ہیں, آپ لوگ سیاسی بیان بازی کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ جناب کرپشن جو ہے اس میں کوئی کمی واقع ہوئی ہے. ایک بریک لے لوں, زیادتی کی انڈیکیشن ہوئی ہے. اب اس کو مارجن آف ایرر میں آپ وہ کیلکولیٹ کر کے کیموفلاج کرنے کی کوشش کریں تو آپ کی مرضی ہے, لیکن رپورٹ تو یہی کہہ رہی ہے معذرت سے. اچھا ایک بریک لے لیں. ریاض فتیانہ صاحب, میں آپ کے پاس سب سے آخر میں تسلی سے اس لیے آنا چاہتی کہ آپ سب کی بات سن لیں, پھر اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. ایک بریک لے لیں آپ کی اجازت سے. لیٹس ٹیک اے ویری شارٹ بریک, واپس آئیں گے. ریاض فتیانہ پاکستان تحریک انصاف سے سب کے جواب لیں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. میرے ساتھ موجود ہیں سید عادل گیلانی صاحب, احمد بلال محبوب صاحب, عاجز دھامرا صاحب, طارق فضل چودھری صاحب اور ریاض فتیانہ صاحب. سر ریاض فتیانہ صاحب, آپ کی باری, آپ نے سب کی گفتگو سن لی اور پوزیشن خاص طور پہ اپنی بات پہ قائم ہے کہ آپ کی حکومت میں کرپشن بڑھی ہے. شکریہ غریدہ فروقی صاحبہ, آج کے پینل میں میرے دوست ہی ہیں سارے, طارق فضل چودھری صاحب, دھامرا صاحب, احمد بلال محبوب صاحب اور عادل گیلانی صاحب. گزارش یہ ہے کہ کہتے ہیں سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا وہ بات انہیں ناگوار گزری ہے. واہ, میرا خیال تھا کہ بہت بڑا کوئی ایک شعر میں سارا کام ختم کر دھماکہ ہو گیا ہے, میں نے دیکھا تھا ہوا ہی کچھ نہیں ہے, اتنا ہنگامہ کھڑا کیا ہوا ہے. ایک بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا, جو چیرا تو فقط قطرہ خون نکلا. ایک پوائنٹ کا فرق صرف آیا ہے اور پتہ نہیں شور کیا مچا ہوا ہے. دیکھیں نا یہ جو رپورٹس ہوتی ہیں انٹرنیشنل سطح پہ, یہ سروے بیسڈ ہوتی ہیں ساری. اب جب وہ سروے کرنے والے باہر نکلتے ہیں, موسٹلی این جی اوز ہوتی ہیں, وہ تو نہ دیہات میں جاتے ہیں نہ چھوٹے شہروں میں جاتے ہیں. بڑے شہروں میں کہیں بازار میں کھڑے ہو گئے, اگر کسی کو کوئی چیز تھوڑی سی مہنگی ملی ہے تو اس نے شور مچا دیا, حکومت کے خلاف بات کرنا شروع کر دی. عادل صاحب دیں گے تو یہ ساری باتیں جو ہوتی ہیں اس میں ایک 100% پرفیکٹ
ایویلیویشن نہیں ہوتی. پہلی بات یہ ہے یہ جسٹ ایک ججمنٹ ہے, ایک اندازہ ہے, ایک ایویلیویشن ہے. لیکن یہ کہنا کہ 100% یہ ایکوریٹ 100% ایکوریٹ کوئی چیز ہو نہیں سکتی سروے میں. دوسرا یہ کہ آپ دیکھیں کہ اس دور میں پہلی دفعہ بڑے بڑے لوگوں پہ ہاتھ ڈالا گیا. اس میں 4-5 ادارے کام کر رہے ہیں جی, نیب, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو, ایف آئی اے, فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ایف آئی اے, اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹس مختلف صوبوں میں جی, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی وفاقی اور صوبائی سطح پر, میں اس کا ممبر ہوں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں, بڑا کام کر رہے ہیں اس پہ. بالکل یہ سارے ادارے ہیں اور ان اداروں کو یہ سارے موسٹلی انویسٹیگیشن کرتے ہیں یا ڈائریکشن دیتے ہیں. آگے آ جاتی جوڈیشری. جوڈیشری کا بھی بڑا وائٹل رول رہا ہے پاکستان میں. یہ الگ بات ہے کہ کافی لوگ پکڑے گئے لیکن ساتھ ساتھ ضمانتیں بھی ہونا شروع ہو گئیں. یہ پہلے اتنی ضمانتیں اسپیڈ سے نہیں ہوتی تھیں, اب ذرا تیزی سے ضمانتیں ہو جاتی ہیں. اس سے بھی لوگوں میں امپریشن کریٹ ہوتا ہے کہ شاید حکومت مکمل طور پر کرپشن کو کم نہیں کر سکی. دوسری بات یہ ہے عام پبلک کو میگا کرپشن سے سروکار نہیں ہوتا, وہ چھوٹی لیول کی کرپشن سے تنگ ہوتے ہیں. مثلاً پٹواری کی کرپشن, ریونیو ڈپارٹمنٹ کی, پولیس کی, واپڈا کے چھوٹے جو ٹرانسفارمر کی ایشوز ہوتے ہیں, تو پبلک موسٹلی ان سے انٹریکٹ کرتی ہے. آپ یہ تو آپ ایک سیپریٹ بات کر رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب کہتے تھے بلکہ کہتے ہیں کہ جب اوپر کی کرپشن ختم کرو تو پھر نیچے والے آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جاتے ہیں. ابھی اوپر سے جب ختم ہونا شروع, اس کے نیچے آتے آتے کچھ ٹائم تو لگے گا نا. اچھا نچلی سطح پہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم مکمل طور پر کرپشن ختم نہیں کر رہے. اجے صاحب ابھی ریاض صاحب یہ بات مان رہے ہیں کہ یہ جو ریاض صاحب یہ بات مان رہے ہیں کہ یہ چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں جاتے نہیں, چھوٹے گاؤں گوٹھوں میں جاتے نہیں, یہ بڑے شہروں میں بیٹھ کے اور رپورٹ بناتے ہیں. تو میرے بھائی یہ رپورٹ ہو چکی ہے بات کہ جو مہنگائی اب آسمان کو چھونے والی مہنگائی جو بڑے شہروں میں 16% ہے, وہ چھوٹے دیہاتوں میں 90-20% مہنگائی ہے. تو اگر یہ بڑے شہروں کی یہ حالت ہے تو چھوٹے شہروں میں مہنگائی کی طرف چلے گئے. کرپشن اور مہنگائی انٹر لنکڈ ہے نا. یہ ہے کہ آپ اپنی گورننس کے ساتھ لنکڈ ہے نا. کرپشن اینڈ گورننس کے معاملات انٹر لنکڈ ہے نا. اس کو اگر آپ برقرار بھی رکھتے تو یہ بھی المیہ ہے پی ٹی آئی کے لیے. کیونکہ یہ صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا, اجے صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا, ریاض صاحب گزارش یہ ہے کہ اصل میں اوور آل منحصر قوم ہم ماضی میں انحطاط پذیر رہے ہیں جی. ایتھکس اور ویلیوز ہماری کم ہوئی ہیں. برائی کے خلاف جو نفرت اور اظہار ہوتا ہے وہ کم ہوا ہے. اچھا اس قوم کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا, اس کے سمت درست سمت میں لے جانے میں, ڈائریکشن میں کچھ ٹائم لگے گا. لیکن اسی کے لیے وزیراعظم صاحب نے بیانیہ بنایا تھا جب وہ صرف عمران خان ہوا کرتے تھے تحریک انصاف کے سربراہ چیئرمین. تو یہی بیانیہ انہوں نے بنایا تھا کہ میں آؤں گا تو اس معاشرے میں انصاف ہوگا, کرپشن سے چھٹکارا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں کہ اس رپورٹ سے کرپشن کے بیانیے کو نہیں ایسی بات نہیں, میری بات سنیں, ایک بھی میگا اسکینڈل نہیں آیا کرپشن کا پاکستان میں ان 1.5 سال کے اندر. میں نے 1.5 سال ہوئے نا, آپ مجھے بتائیں کابینہ کے کسی وزیر کے خلاف, کسی بڑے ٹاپ بیوروکریٹ کے خلاف, کسی ممبر پارلیمنٹ کے خلاف جو کوئی اسکینڈل کرپشن کا نہیں آیا. میں بات اس میں کرپشن کا اسکینڈل بڑا نہیں آیا اس وقت موجودہ حکومت کی بات کر رہا ہوں. طارق صاحب کا جواب فتیانہ صاحب, میرا خیال ہے اسلام آباد میں وقت کم گزارتے ہیں, ویسے میرے بڑے بھائی ہیں, میں ان سے بڑا سیکھیے بھی. میں اس کا جواب دے دوں, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کل بھی میرے ساتھ کچھ ڈنر پہ فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے لوگ بیٹھے تھے. یہ جو دوائیاں 400% مہنگی ہوئی ہیں, یہ کیا اللہ کو راضی کرنے کے لیے مہنگی ہوئی ہیں؟ خدا شاہد ہے کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ کتنے ارب روپے اس میں لیے گئے ہیں. آپ نے تو اپنا وزیر سیک کر دیا اس بات کے اوپر. ڈالر سب سے پہلی بات امپورٹ. اچھا نہیں نہیں سر, نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو دیکھیں نا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کس کس کمپنی کے تھرو کیا کیا مینج ہوا ہے. آپ رکھیں اس پہ پروگرام رکھیں. اچھا اس کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو چینی بھی مہنگی ہوئی ہے, یہ ایسی مہنگی ہوگی رات کو جن تھے جنہوں نے چینی مہنگی کر دی ہے. یہ بات کہنا جناب کہ آج کل کے دور میں کرپشن نہیں ہو رہی, یہ اچھا آپ ذرا حامد میر صاحب کا ایک پروگرام نکالیں جس میں 4 حکومتی ایم این ایز بیٹھے ہوئے ہیں. اسلام آباد سے الیکٹڈ ایم این اے کہہ رہا ہے کہ جناب ہمارے دور میں کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. جو اسلام آباد سے اس وقت پی ٹی آئی کے الیکٹڈ ایم این اے ہیں, صاحب بھی اس پہ کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے. آجے دھامرا صاحب, حکومت کا تو کوئی کرپشن کا سکینڈل ہی نہیں ہے. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ 1.5 سال کی حکومت ہے, مگر اس بات میں کیوں چھپتے ہیں کہ ایک ایسا صوبہ بھی ہے جس میں 6.5 سال سے ان کی گورنمنٹ ہے, اور وہاں پر جو مالم جبا ہے, جو بی آر ڈی ہے, اس پہ پیپلز پارٹی نے نیب کے پاس درخواست اس کو جگانے کی کوشش کی ہے.
نیند سے اٹھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ اس پہ انکوائری کریں، اگر نیب آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہوا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے، اس میں جو انٹرنیشنل جو ادارے ہیں ان کا کیا قصور؟ اب مثال کے طور پر ڈیڑھ سال کے اندر جو وفاقی ادارے ہیں، ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی دوائی ہوئی، ایک نوٹیفیکیشن نکلا تھا جس کے لیے ایک وزیر کو فارغ کر دیا گیا، 5 ارب سے زیادہ اس پہ کرپشن کی وزیر کو فارغ کر دیا گیا، دوائی سستی نہیں ہوئی۔ اگر یہ ڈالر کی وجہ سے ہوا تو آپ نے وزیر کو کیوں فارغ کیا جناب علی؟ آپ تو وزیر کو معصوم قرار دیتے۔ اور ان کے ایک ایم این اے نے فلور آف دا ہاؤس کا ہے پنجاب کے، کہ جو ابھی ریلوے میں نوکریاں دی جا رہی ہیں ان کے حلقے میں، وہ 1.5 لاکھ روپے میں بک رہی ہیں، کھلونوں کی طرح بک رہی ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اپوزیشن نہیں کہہ رہی، یہ ان کا اپنا ایم این اے فلور آف دا ہاؤس جو ہے وہ کہہ رہا ہے۔ اس لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن نہیں ہوئی، میگا کرپشن ابھی تو 1.5 سال ہوا ہے، کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ 1.5 سال کے اندر یہ اس رپورٹ نے ثابت کر دیا ہے کہ 0.1 بڑے یا برابر بھی ہوتی اگر سابقہ رپورٹوں سے، پھر بھی فیلیور تھا یہ پی ٹی آئی کا۔ پھر بھی فیلیور تھا اگر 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 بڑے مسیح 32 پوائنٹس ہوتے پھر بھی فیلیور تھا۔ گیلانی صاحب بتا سکتے ہیں، میں ایک جملہ صرف کہنا چاہتا ہوں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دس رپورٹ شوز دی ٹرینڈ، یہ ٹرینڈ شو کر رہی ہے۔ اگر اگر میرے بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی 1% ہوئی ہے پہلا سال، ابھی دوسرا سال، پہلی بات تو ملنا نہیں ہے، سکینڈل تو فتیانہ صاحب نے گنوا دیے، تارک صاحب نے بھی گنوا دیے، آج اس دھامرا صاحب نے بھی گنوا دیے، ان کی خواہش بھی پوری ہو جائے گی کہ 10-15 اگر پوائنٹ کہتے ہیں تو وہ بھی آ جائیں گے۔ اچھا عادل گلانی صاحب، میری بات، مجھے تو موقع نہیں مل رہا بات جی، ریاض فتیانہ صاحب، گزارش یہ ہے یہ رپورٹ پاکستان کے متعلق ہے، صرف فیڈرل گورنمنٹ کے متعلق نہیں ہے۔ اس میں اس وقت تو آپ دیکھیں کہ 6 پروونشل یونٹس ہیں، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں نون لیگ کی حکومت ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، آزاد کشمیر شامل ہے، بلوچستان میں بلوچستان عوامی پارٹی کی حکومت ہے، تو ہم تو ماں مخلوط ہیں ان کے ساتھ، اور پاکستان میں بھی مخلوط حکومت ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ پھر تین صوبوں میں کس کی حکومت ہے؟ یہ اوورال رپورٹ ہے، پنجاب میں آپ کی حکومت ہے، کے پی کے کے اندر آپ کی حکومت نہیں ہے، فیڈرل میں آپ بیٹھے ہیں، ریلوے آپ کے پاس ہے، دوائیوں کا محکمہ آپ کے پاس ہے، اور یہ مسند رپورٹ ہے۔ وہاں پر آپ کے اپنے لوگ الزام لگا رہے ہیں، معمولی سی کرپشن جائز ہے، نہیں نہیں ایک پوائنٹ کی بڑھوتری ہوگی، خیر اصل میں جو پچھلے 70 سالوں میں بیج بویا گیا ہے اس کو، وہ درخت جو بڑا ہو گیا اس کو کاٹنے میں کچھ ٹائم تو لگے گا۔ فرشتوں کی حکومت ہے نا، ہم نے یہ نہیں کہا کہ کرپشن ہم نے ختم کر دی، ہم نے کہا کرپشن کو ختم کرنے کے لیے تگود کر رہے ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، اور وہ ہم کر رہے ہیں، بڑی شدت سے کر رہے ہیں۔ یہ حکومت تو انتہائی کنجوسی کی حد تک بچت کر رہی ہے، ہم نے ہر چیز معاملے میں ٹیکس نیٹ بڑھایا ہے، ایف پی آر میں کرپشن کم ہوئی ہے، کرپشن کم ہوئی ہے، ہر سطح پہ کرپشن کم کرنے کی کوشش۔ عادل صاحب کوئی جواب دینا چاہ رہے ہیں، اور احمد بلال محبوب صاحب بھی بڑی دیر سے خاموش ہے، لیکن عادل صاحب آپ کوئی جواب دے دیں، عادل صاحب کوئی ذرا پلیز، آپ مدد کرنا چاہ رہے ہیں فتیانہ صاحب کی؟ نہیں نہیں، میں پی ٹی آئی کی مدد کرنا چاہتا ہوں اس سارے معاملے میں، کہ جو 1% جو بڑی ہے، جو پوائنٹ بھی بڑا ہے، اس کو یہ جائز قرار دے دے پی ٹی آئی، کہ بھائی 1% تو بڑا ہے نا، کون سا 100% بڑھیں گے، ہم چلا رہے ہیں، آپ سیاسی بیان بازی کر رہے ہیں، سوال کر رہی ہیں، میں کیوں چلا رہا ہوں، اس کو جائز قرار دے دیتے ہیں، یہ فتویٰ جاری کر دیں، کیونکہ ویسے بھی ریاست مدینہ کی ویسے ہی ہے کہ اگر پیڑے کا سائز چھوٹا کر دیں۔ اب اس طرح کے بیان آئیں گے پھر میں احمد بلال صاحب کی طرف بھی جانا ہے۔ آج ہمارے پانچوں مہمان جو ہیں بڑے ایکسپیرینس ہیں، اور ملک چلا رہے ہیں، یہ ابھی سے نہیں چلا رہے، پچھلے 30 سال سے چلا رہے ہیں، بالکل صحیح بات ہے، اور ان کی وجہ سے ملک کے اندر کرپشن بڑھی ہے یا کم ہوئی ہے، چیز یہ ہے، نہیں حقیقت ہے نا، مطلب یہ سارے کے سارے، چیز یہ ہے کہ یہ سی پی آئی از ناٹ اے سروے، یہ میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ سی پی آئی از ناٹ اے سروے، یہ 13 آرگنائزیشن کی رپورٹس ہیں، ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے، سروے نہیں ہے، اسسمنٹ ہے ان کے، ان کی اسسمنٹ ہے کہ یہ کرپشن کا جو ہے پاکستان میں یہ معیار ہے، اور انڈیا میں یہ ہے، امریکہ میں یہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں کرپشن جو ہے وہ 4 اسکور بڑھ گیا ہے، انہوں نے کہا پاکستان میں 1 اسکور بڑھا ہے، تو یہ ایک چیز تو یہ ہے، پرسپشن نہیں ہے یہ، یہ سروے نہیں ہے۔ دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے اندر یہ سی پی آئی جو ہے یہ ابھی سے نہیں آ رہی ہے، 1996 سے آ رہی ہے، یہ 96 سے لے کے آج ہو گیا، کتنے سال ہو گئے، 24 سال ہو گئے، 24 سال میں یہ ہر پارٹی نے جب وہ اپوزیشن ہوتی ہے اس کو اتھیٹک مانا ہے، ہمیشہ نون لیگ میں مانا ہے، آج پیپل پارٹی مان رہی ہے، پی ٹی آئی پچھلے 10 سال سے مانگ رہی تھی، آج اگر پی ٹی آئی اس رپورٹ کو ایکسیپٹ کر کے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرے گی، ملک میں اس میں جو ریکمنڈیشن ہے فالو نہیں کرے گی، تو پاکستان کا اسکور جو ہے ملیشیا نے جو کر کے اور اپنا اسکور 7 بڑھا لیا ہے، پاکستان کا ملیشیا کی مثال دیتے ہیں، پاکستان کا اسکور ہو سکتا ہے کہ اگلے سال اگر یہ اس کو فالو کر کے اپنی امیجیٹ
اداروں کو ٹھیک کرنا ہے. اس میں کرپشن کو پکڑنے کا مقصد یہ اداروں کو ٹھیک کرنا ہے, لا لانا ہے, کمپلیٹ آف انٹرسٹ کو ختم کرنا ہے. سب سے بڑا پرابلم ہے کمپلیٹ آف انٹرسٹ, کہ وہی بندہ جو ہے جس کی شوگر ملے ہیں پاکستان کے اندر حکومت چلا رہا ہے 30 سالوں سے. اور یہاں پر آپ کو بتاؤں کہ نیب کے اندر انکوائری شروع کی تھی مشرف کے کہنے پہ جنرل شاہد نے, جو واپس شاہد عزیز جو چیئرمین تھے, اور انہوں نے اس کی انکوائری کر کے کہا کہ یہ اس کے اندر شوگر مل کے سارے اونر انوالو ہیں. اس پہ مشرف نے ان کو کہا کہ یہ بند کر دو, میری حکومت گر جائے گی. سارے شوگر اونر پہنچ گئے وہاں پہ, آج بھی بیٹھے ہیں وہ. انہوں نے کہا میں بند نہیں کرتا, مجھے لکھ کے دو. جنرل پرویز مشرف نے ان کو لکھ کے دیا, بند ہو گئی. اسی پہ جو ہے شوگر کے اوپر جو ہے وہ گر گئی حکومت ایوب خان کی. چیز یہ ہے کہ آج بھی شوگر کے اندر جو ہے کرائسس ہے, یہ ساری چیزیں. وہ جو شوگر مل والے ہیں وہ 80% جو ہے وہ پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں, اور 96 انٹرنیشنل کی رپورٹ کی بنیاد پہ ہی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی گئی. حکومت جو ہے وہ فاروق جنرل گورنمنٹ فاروق لغاری صاحب نے جس میں کیا کوٹ کر کے, تو یہ چیزیں ہیں. اور این آئی سی ایل کے کیس کے اندر جو آپ دیکھیں گے جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, اس میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ شامل ہے, کوٹ کی گئی. چیز یہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ رپورٹ کو اس کا فائدہ اٹھائیں, اور اس میں جو جو پوائنٹ کیے گئے ریکمنڈیشن اس کو فالو کریں. کنفلکٹ آف انٹرسٹ سب سے پہلے ختم کریں, کنفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے سب سے بڑی ریکمنڈیشن, کنفلکٹ آف انٹرسٹ سب سے بڑی ریکمنڈیشن ہے. لیٹس ٹیک اے ویری شارٹ بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. احمد بلال محبوب صاحب, سر آپ بڑی دیر سے خاموش ہیں, لیکن آپ اپنا ٹائم خود لیں سر. اب مجھے ریکمنڈیشن پہ بتائیں کہ ان پہ واقعی عمل ہو سکتا ہے سر پاکستان میں. نہیں, میں محظوظ ہو رہا تھا ساری گفتگو سے, اور میرا خیال ہے یہ عادل گلانی صاحب نے آخر میں جو بات کی ہے یہ بہت ضروری ہے کہ اس کو سنجیدگی سے لیں, اس کو ذرا پڑھ لیں, اس کے اوپر غور کر لیں. یہ آپ کو فائدہ ہوگا آئندہ سالوں میں جو حکومت ہے اس کو اپنے حالات کو بہتر کرنے میں. جو ریکمنڈیشن ہے, دیکھیے 7 ریکمنڈیشنز ہیں جی, ان میں سے جو 2 ریکمنڈیشن ہیں وہ ہمارے انتخابی نظام سے متعلق ہیں. ہماری سیاسی جماعتوں کو پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, ہمارے سیاستدانوں کو پیسہ کہاں سے ملتا ہے, ہمارے جو کینڈیڈیٹ الیکشن لڑتے ہیں وہ کہاں سے اپنا خرچہ پورا کرتے ہیں, اور جو حکومت کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انہیں کون لوگ پیسہ دے رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے بہت ایک دلچسپ بات کی تھی, اس کے اوپر بھی سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے. یہ دیکھیے ڈیواس میں گئے ہیں وزیر اعظم, ان کا ٹرپ اسپانسر کیا ہے کمرشل آرگنائزیشن نے اسپانسر کیا ہے. آخر کمرشل آرگنائزیشن کو کیا انٹرسٹ ہے وزیر اعظم کا ٹرپ اسپانسر کرنے کے لیے, اور کیا ہمارے وزیر اعظم کو واقعی ضرورت ہے کہ وہ کوئی ان کا ٹرپ اسپانسر کرے. تو یہ آج جو چند پیسے بچ جائیں گے, کل کو وہ انڈائریکٹلی بہت سے پیسے اسٹیٹ سے وصول کر لیں گے یہ کمرشل ادارے. تو میرے خیال میں ایک تو ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ براہ کرم یہ جو سیاستدان سیاسی جماعتیں حکومتیں جو پیسہ اکٹھا کرتی ہیں ان کے نظام کے اوپر ایک اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا اپنے انتخابی نظام کی اصلاح کریں. بالکل, یہ دونوں کام الیکشن کمیشن سے متعلق ہیں. نئے چیف الیکشن کمشنر صاحب اب اپوائنٹ ہونے والے ہیں, اور 2 نئے الیکشن کمیشن کے ممبر آ گئے ہیں. تو الیکشن کمیشن کا ایجنڈا سیٹ ہے کہ وہ ان 2 چیزوں کو کریں. اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے ملک کے اندر ٹرانسپیرنسی نہیں ہوگی, اگر چیزیں بند ہوں گی, تو ہمارے پچھلے 3-4 سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے میڈیا کے اوپر بھی ذرا دباؤ بڑھا ہے, اور لوگ اب کھل کے وہ بات نہیں کہتے جو پہلے کہہ دیتے تھے. تو ٹرانسپیرنسی کو بڑھائیں گے تو حالات بہتر ہوں گے, اگر حکومت کی خوشامد کرتے رہیں گے تو حکومت کے حالات بہتر نہیں ہوں گے. تو یہ وہ ریکمنڈیشن ہے جو میں توجہ دلانا چاہتا ہوں. پولیٹیکل فائنانس, الیکشن کا سسٹم اور ٹرانسپیرنسی, ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. یہ بڑی زبردست آپ نے باتیں کی ہیں, اسی میں ایڈ کر دوں احمد بلال محبوب صاحب, ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ مفادات کے تصادم کی بھی ریکمنڈیشن ہے. آج صاحب میں آپ کے پاس آتی ہوں, ذرا احمد بلال ایک کوئک جواب دے دیں. ایک تو مفادات کا تصادم, اس کو ختم کیا جائے, اور دوسرا سیپریشن آف پاورز, اداروں کے جو اختیارات ہیں وہ اپنی اپنی حدود میں رہیں, جوڈیشل انڈیپینڈنس اور چیک اینڈ بیلنس انشور کروایا جائے. احمد بلال محبوب صاحب جی, کنفلکٹ آف انٹرسٹ میں سمجھتا ہوں بہت ہی اہم بات ہے. یہ بالکل صحیح بات ہے, اور میں نے اس لیے نہیں کیا تھا کیونکہ عادل گیلانی صاحب اس کی طرف توجہ دلا چکے تھے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر دیکھیے, برطانیہ کے اندر جو ممبرز آف پارلیمنٹ ہیں ان میں سے ہر ممبر آف پارلیمنٹ کا ایک رجسٹر آف انٹرسٹ لگا ہوتا ہے. ہر ممبر یہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ اس کے انٹرسٹ کیا ہے.
تو اس سے متعلق جب بھی کوئی چیز پارلیمنٹ میں یا کمیٹی میں ڈسکس ہوتی ہے تو وہ ممبر آف پارلیمنٹ اس کے اندر نہیں بیٹھ سکتا. بالکل ہمارے یہاں ایسا کوئی الیبوریٹ انتظام نہیں ہے. تو یہ صرف پارلیمنٹ کے ممبرس کی بات نہیں ہے, ایگزیکٹو کی بات بھی ہے, ججز کی بات بھی ہے, ان کا پھر بھی کوئی انتظام موجود ہے, پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہے. تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. جو ٹھیکے دار ہیں وہ این ایچ اے کے کام میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو مل اونرز ہیں وہ شوگر کی معاملات کو دیکھ رہے ہیں. ویری ویلڈ پوائنٹ. انٹرسٹ کو ختم ہونا چاہیے. آجز دھامرا صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے سر. گریجا, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر انٹرنیشنل ٹور پہ چاہتے ہیں, چاہے اس کی ایجنڈا کچھ بھی ہو, مگر وہ پاکستان میں کرپشن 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 کی بات کرتے ہیں. اس رپورٹ کے بنیاد پر کیا پرائم منسٹر یہ کہیں گے کہ ہاں میری حکومت کا جو پہلا سال ہے وہ بھی فیل ہو چکا ہے اور یہ ہمارا فیلیور ہے؟ کیونکہ اس بات کو ان کو ماننا پڑے گا. یا تو آپ باہر جو ہیں بات یہ نہ کریں, اگر بات کرتے ہیں تو آپ اپنے گورنمنٹ کا جو فیلیور ہے اس کو ضرور کوٹ کریں. اور انہی حکمرانوں نے جو ایمنسٹی اسکیم کو حرام قرار دیتے تھے, آج انہوں نے اپنی حکومت میں بھی ایمنسٹی اسکیم دینے پہ یہ مجبور ہو گئے. اب مثال کے طور پر 50 کروڑ روپے کی جو کرپشن بیوروکریسی کی تھی یا جو بزنس کمیونٹی کی تھی, اس پہ اسی حکومت نے آپ نیب آرڈیننس لے کے آئے. اور ابھی جو اس میں ریکمنڈیشن کی بات ہو رہی ہے اس رپورٹ میں, ابھی جو کوٹ کیا گیا کہ پولیٹیکل پارٹیز کو کہاں سے فنڈنگ ہوتی ہے, تو آئی ایگری کہ آپ اصغر خان کیس کو اٹھائیں اور دیکھیں کہ کس طرح فنڈنگ ہوئی ہے. اور دوسری بات اصغر خان کیس لے کے, وہ جو ایس اکبر خان ہے پی ٹی آئی کے فاؤنڈر ممبر, وہ جو 28 جو بے نامی اکاؤنٹس کی بات کرتے ہیں فارن فنڈنگ کی, اس میں عمران خان کی پارٹی اسٹیپ بائی اسٹیپ چل رہی ہے. اگر یہ اتنے سچ گو ہیں تو اس کو چھوڑیں. ٹھیک ہے, اس کا ذرا جواب آنے دے ریاض فتیانہ صاحب کی طرف سے. اس کا جواب آنے دے ریاض صاحب کی طرف سے. ریاض فتیانہ رہیں گے تو اس طرح کی باتیں ہوتی رہیں گی. گزارش ہے, میں دو تین باتیں کرنا چاہتا ہوں. نمبر ایک, شوگر ملیں 155 ہیں, 7 صرف حکومتی بینچوں کی ہیں, باقی ساری میجورٹی اپوزیشن کے والوں کی ہیں. فلور ملز جو آٹے کا بحران پیدا کر رہی ہیں, ان کی میجورٹی کو لسنس دوسری لوگوں نے دیے اور وہ انہوں نے سارا گڑبڑ کی. ٹھیک, ایک تو یہ بات واضح ہونی چاہیے. ٹھیک. نمبر ٹو, اس میں سیاسی استحکام کی ضرورت ہے پاکستان میں, اور حکومت کو کام کرنے دیا جائے, نہ ان کو الجھایا جائے, کبھی دھرنا کبھی کچھ. تیسری بات یہ کہ اداروں کی اوور آلنگ کی ضرورت ہے, کیونکہ 70 سالوں سے ان کے پاس ادارے تھے, 35-40 سال سے حکمران تھے ان کے, اس وجہ سے کچھ زنگ لگ گیا. بیوروکریسی کے زنگ کو ٹھیک کر کے اس کی اوور آلنگ کرنی چاہیے. آج صاحب بہت شرارتی ہو رہے ہیں آج. جی جی, مطلب ریاض صاحب, کام کرنے کا وقت دیا جائے تو اگلے سال کی رپورٹ بہتر آئے گی. جی جی, میں اس کے ساتھ میں عرض کروں گا. ملیشیا کا پرائم منسٹر جو آیا ہے, اس کا کم ٹائم میں اس نے اپنا ساتھ اس کو بڑھا دیا. سر یہ کتنے ٹائم کا, یہ کتنے وقت کا؟ ایک سال کا ہی ملیشیا کا ہے. یہ ملیشیا کا ایک سال کا, ابھی ایک سال کا فرق ہے. یہ کرنے پہ ہے, نیت پہ ہے اور عمل کرنے پہ ہے. عمل کرنا ضروری ہے, ایسے بات کرنے سے کرپشن ختم نہیں ہوتا. میرا خیال ہے کہ ساری بات کو سم اپ کر دیا ہے گلانی صاحب نے, کہ گفتگو کرنے سے, تقریریں کرنے سے کرپشن کم نہیں ہوگی. میں دوبارہ یہ بات کہوں گا جو پہلے میں نے لفظ ٹرینڈ استعمال کیا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ گراف ہے, گراف ایک پوائنٹ بڑھا ہے یا 10 پوائنٹ بڑھا ہے, لیکن گراف کرپشن میں اضافے کی طرف بڑھ رہا ہے. اور یہ بات مسلم ہو گئی ہے کہ اس وقت جو آپ کے ساتھی ہیں, آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہیں, آپ کے نیچے کام کرنے والے لوگ ہیں, وہ چور ہیں. دوسروں کو تو آپ چور چور کہتے ہیں, آپ کے نیچے چور بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی صفوں میں چور بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو آئیڈینٹیفائی کریں, چاہے ان سجیشنز کی روشنی میں کریں, چاہے براہ راست ایکشن لیں. اور یہ جو 5-7 ہم نے کیسز آپ کو بتائے ہیں, جو میڈیا والے چیخ چیخے, جن کی وجہ سے میڈیا کا منہ بند کرنے کے بجائے یہ جو کیسز ہیں کرپشن کے, ان پہ اسٹے لینے کے بجائے ان کو آپ نے بڑی سخت بات چونکہ کر دی تھی, تو ریاض صاحب کا اس پہ ظاہر ہے کاؤنٹر بنتا. ریاض صاحب ان لوگوں نے انہوں نے کہا کہ آپ کے آمنے آس پاس بیٹھے, میرے ساتھ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے بھائی ہیں, میرے دوست ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ عادل گلانی صاحب, طارق چودھری صاحب, تریانہ صاحب, احمد بلال, محبوب صاحب اور عاجز دھامرا صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. آئی سی یو کمنگ ویک. اللہ حافظ.